बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 नवंबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तौहीन अदालत का केस है इमरान खान के ख़िलाफ़। उसमें इमरान खान ने जवाब जमा करवाया है और वफाकी हुकूमत की जानिब से भी इमरान खान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो डॉक्यूमेंट्स नए दस्तावेज़ात जमा करवाई गई हैं उसकी मुख्तसर तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जो ममनुआ फंडिंग केस का, जिसको फॉरेन फंडिंग केस का नाम दिया गया था, जो बाद में फिर ममनुआ फंडिंग केस हो गया, उसमें कई पाकिस्तानियों को गैर मुल्की लिख कर इलेक्शन कमीशन ने खाता पूरी की थी और इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान के खिलाफ वो फैसला दिया था जिस पर लाहौर हाई कोर्ट ने उस फैसले को उठा के फेंक दिया था। उस पर अहम समाअत हुई, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और सहाफ़ियों को गैर कानूनी तौर पर हरासा करने के खिलाफ जो आज खुद नोटिस था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उस पर भी समाअत हुई थी, उसकी भी मुख्तसर तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के खिलाफ जो डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए गए हैं, और ये डॉक्यूमेंट्स हैं वफाकी हुकूमत की जानिब से जमा करवाए गए हैं। इनमें वजारत दाखिला ने तौहीन अदालत केस में मेरे ख्याल में कि अब जो कमांड की तब्दीली है और आसिम मुनीर के आने के बाद ये जो केस था, जिसको मैं ज़ाती हैसियत में बतौर कानून का तालिब इल्म मैं इसको देख रहा था एक दबाव के तौर पर। और मेरिट के ऊपर ये केस ऐसा नहीं है कि 25 मई के वाक़यात की तौहीन हुई, जब 25 मई को ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई तब वो दरख्वास्त मुस्तरद कर दी जाती है और उसके बाद अचानक से उस दरख्वास्त के ऊपर जो कार्रवाई शुरू हो जाती है और फिर 4 दिन से ज़ायद की डेट नहीं होती और फिर उस पर जो जस्टिस एजाजुल हसन साहब जो बड़े नफीस जजेस हैं उनके भी सख्त रिमार्क्स आना शुरू हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें मेरे ख्याल में अब कुछ मामलात अल्लाह करेगा ठंड पड़ जाएगी। अब ये वजारत दाखिला ने पीटीआई रहनुमाओं के ट्वीट्स, वीडियो पैगाम और कॉल्स का रिकॉर्ड अदालत में जमा करवा दिया है। सुप्रीम कोर्ट में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त पर समाअत हुई थी और उसमें जो रिकॉर्ड जमा करवाया गया था, उसमें जो मज़ीद वजारत दाखिला ने ट्वीट्स, वीडियो पैगाम और कॉल्स का रिकॉर्ड है वो जमा करवाया है। और अदालत में उनकी जानिब से ये कहा गया है कि इमरान खान ने गलत बयानी की थी, इमरान खान के सारा नॉलेज में था और इमरान खान इन सारी चीज़ों को जानते थे। वजारत दाखिला ने कहा अपने तहरीरी जवाब में इमरान खान ने गलत बयानी की। इमरान खान और पीटीआई का पहले ही डी चौक जाने का मंसूबा था। उन्होंने कहा कि 24 मई को इमरान खान ने कौम के नाम खसूसी पैगाम जारी किया। 25 मई को डी चौक में हकीकी आज़ादी मार्च में शिरकत की दावत दी गई। रिपोर्ट में कहा गया कि फैसल जावेद, शीरी मज़ारी और मुनज़्ज़ा हसन ने भी डी चौक जाने के लिए ट्वीट्स किए। पीटीआई का कहना है कि असद उमर ने H9 ग्राउंड जाने की हदायत दी जो हक़ाइक़ के बरअक्स हैं। वजारत दाखिला ने कहा कि 25 मई की सेपहर इमरान खान ने अपनी 2 तकारीर में डी चौक जाने के अज़्म का इज़हार किया। अब जबकि ये बात कह रहे हैं 24 मई की या 25 मई दोपहर तक, उस वक्त तक ऐसा कोई सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं आया था। कहते हैं कि इमरान खान ने दोनों तकारीर में पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट पर लाइव चलाई गई। जवाब में कहा गया कि पीटीआई का मोबाइल फ़ोन जैमर्स लगाए जाने का दावा भी हक़ाइक़ के मुनाफी है। शवाहिद मौजूद हैं, पीटीआई मार्च के दौरान कंटेनर से सोशल मीडिया इस्तेमाल किया गया। कंटेनर पर मौजूद रहनुमाओं ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर ट्वीट्स की और वीडियो पैगाम शेयर किए। वजारत दाखिला ने कहा कि कंटेनर से पीटीआई रहनुमाओं ने टीवी चैनल्स को इंटरव्यू दिए जो जैमर्स की सूरत में नामुमकिन था। 25 मई की शाम 6:22 बजे पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामा के बारे में ट्वीट की। रिपोर्ट के मुताबिक फवाद चौधरी ने भी ट्वीट के जरिए कारकुनान को डी चौक पहुंचने की तरगीब दी। और उन्होंने उसमें जो हवाला है अदालती हुक्मनामे से मुतल्लिक सहाफ़ियों की ट्वीट्स का भी हवाला दिया गया है कि जो सहाफ़ियों ने भी जब ये ट्वीट्स कर दी थी तो उसका मतलब है उनके नॉलेज में था कि सुप्रीम कोर्ट का कोई ऐसा हुक्म आया है। अब इसके जवाब में इमरान खान का भी जवाबुल जवाब अदालत में जमा हुआ है। इमरान खान की जानिब से ये कहा गया अपने जवाब में, और जो बड़ा वाज़ेह जवाब है क्योंकि पहले भी सलमान अकरम राजा साहब इमरान खान की जानिब से जवाब जमा करवा चुके हैं और अब ये जवाबुल जवाब है। उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि बाबर अवान और फैसल चौधरी पहली ही इतला से मुतल्लिक माजूरी ज़हर कर चुके हैं, उन्होंने हमें इतला नहीं की। इमरान खान को इमरान खान की जानिब से जमा कराए गए जवाब में कहा कि केस में वाहिद नुकता यही है कि मुझे अदालती अहकामात से आगाह किया या नहीं। बाबर अवान और फैसल चौधरी की मुझसे मुलाकात के अहकामात की इंतजामिया ने खिलाफ वर्जी की। 25 मई से पंजाब और इस्लामाबाद में तशद्दुद की वजह से शदीद दबाव था। चेयरमैन पीटीआई के जवाब में यह भी कहा कि जैमर्स की वजह से रब्ता ना होने का अभी तक दावा नहीं किया। पहले जवाब में जैमर्स की मौजूदगी में रब्ते के अमल को गैर हकीकी लिखा है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर पाबंदी के बाद सोशल मीडिया का इस्तेमाल लाजमी था।
سوشل میڈیا سرگرمیاں مختلف جگہوں پر مختلف اکاؤنٹس سے کی جا رہی تھی۔ عمران خان نے کہا کہ مجھے بتایا گیا سپریم کورٹ نے میرے اور سپورٹر کے آئینی حق کو تسلیم کر لیا۔ ڈی چوک جانے کا فیصلہ حکومتی تشدد کے نتیجے میں کیا تھا۔ ڈی چوک پر جانے کا فیصلہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے پہلے کر چکا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جواب میں استدعا کی کہ وزیر اعلیٰ کے پی کارواں کے ہمراہ چیمبرز کی دستاویزات جمع کرانے کی اجازت چاہتا ہوں۔ میرے جواب اور دستاویزات کو ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے۔ جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کاروان تھا جس پر عمران خان آپ جانتے ہیں پشاور سے آئے تھے، تو اس پر جو جیمرز لگے ہوئے تھے اس کی تفصیلات انہوں نے کہا کہ میں عدالت میں جمع کروانا چاہتا ہوں کہ جس کنٹینر پر میں تھا وہاں جیمرز تھے، کیونکہ میرے ساتھ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بھی تھے۔ اور اس پر انہوں نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ مجھے بھی دستاویزات جمع کروانے کی اجازت دی جائے، اور یہ وفاقی حکومت کی جو جتنا بھی ڈرامہ تھا یہ سارا فارغ ہو جائے گا، اور اب عمران خان کی جانب سے جوابات جمع کروائے گئے ہیں، اس کے بعد یہ معاملہ آگے چلنے والا نہیں ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ممنوعہ فنڈنگ کیس تھا، اور ممنوعہ فنڈنگ کیس میں کئی پاکستانیوں کو بھی غیر ملکی لکھا گیا تھا، اور یہ ایک بدقسمتی تھی، لیکن اس میں ایک غیر ملکی خاتون ہے، پاکستانی خاتون ہے جن کو غیر ملکی لکھا گیا تھا۔ بہت معذرت، ہمارے اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ پاکستان کا سرمایہ ہیں اور ہمارے لیے بہت قابل عزت ہیں۔ پاکستانی خاتون کو غیر ملکی ظاہر کرنے کا جو معاملہ تھا، لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ پاکستانی شہری خاتون کی جانب سے جو درخواست دائر کی گئی تھی اس پر بینش سلیم کی جانب سے درخواست تھی، اور اس میں بینش سلیم کے وکیل ہیں اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے عدالت میں جواب جمع کروایا گیا جس میں کہا کہ بینش سلیم کے غیر ملکی ہونے کی حد تک لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے، جس میں بینش سلیم کو غیر ملکی ظاہر کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے، چونکہ ہمارا جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا ممنوعہ فنڈنگ کیس میں بینش سلیم کی حد تک وہ لاہور ہائی کورٹ نے پہلے ہی کالعدم قرار دے دیا، تو اب ہم اس میں مزید کیا جواب جمع کروائیں۔ الیکشن کمیشن کا کہنا تھا کہ بینش سلیم کے فنڈز کو ضبط نہیں کیا گیا، جس پر وکیل درخواست گزار نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے میرے فنڈز ضبط کر رکھے ہیں۔ خاتون نے ممنوعہ فنڈنگ کیس میں غیر ملکی قرار دینے کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہوا تھا، جس میں کہا کہ میں پاکستانی شہری ہوں۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی فنڈنگ کیس میں غیر ملکی ظاہر کیا۔ الیکشن کمیشن نے کیس میں غیر ملکی ظاہر کر کے فنڈز ضبط کیے۔ اب عدالت الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو کہا کہ عدالت نے بینش سلیم کی حد تک جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دے چکی ہے لاہور ہائی کورٹ۔ اب اس میں جو جواب جب مانگا گیا الیکشن کمیشن سے، تو الیکشن کمیشن نے کہا جی کہ آپ کا اب الیکشن کمیشن کیا کرے، الیکشن کمیشن کیونکہ غلط تھا، تو الیکشن کمیشن نے کہا جی اس کی حد تک تو فیصلہ کالعدم ہو گیا، اب ہم کیا کریں؟ تو عدالت نے کہا بھی آپ نے اس کے فنڈ ضبط کیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا جی فنڈ ضبط نہیں کیا، تو پھر تو درخواست گزار کے وکیل چڑھ گئے، انہوں نے کہا جھوٹ بول رہے ہیں، فنڈز آپ نے ضبط کیے ہیں، مجھے غیر ملکی کہا ہے، میری انسلٹ کی ہے، اس سے بڑھ کے ظلم کیا ہو سکتا ہے کہ آپ پاکستانی کو غیر ملکی کہیں؟ الیکشن کمیشن کے وکیل تو لیٹ گئے، ان کے پاس تو کوئی بات نہیں تھی کرنے کو۔ بہرحال لاہور ہائی کورٹ نے کہا یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے، آپ اس پر اپنا جو تفصیلی جواب ہے وہ جمع کروائیں۔ وفاقی حکومت کو کہا آپ بھی جواب جمع کروائیں، الیکشن کمیشن سے کہا آپ بھی جواب جمع کروائیں، پھر ہم اس کو ایک تگڑا اس پر ہم اپنا فیصلہ دیں گے، اور ایسے نہیں ہوتا۔ ساتھ عدالت نے یہ بھی کہا کہ جو الیکشن کمیشن کا جواب اب آیا ہے اس پر درخواست گزار کو بھی کہا کہ آپ ری جوائنڈر جواب الجواب جمع کروانا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ جمع کروائیں۔ عدالت نے 3 ہفتوں کی مہلت دی ہے الیکشن کمیشن اور وفاقی حکومت کو، اور کہا ہے کہ جواب جمع کروائیں تاکہ اگلی تاریخ پر پھر عدالت ڈیٹیل جو ورڈکٹ ہے الیکشن کمیشن کے خلاف وہ منظور کرے۔ اس بنیاد پر اور بھی لوگوں نے درخواستیں دائر کر دی ہیں جن کو وہ تھے پاکستانی، ان کو غیر ملکی ظاہر کیا گیا تھا، جو اس بات کا ثبوت ہے آپ ایک فیصلے میں اگر اس کا ایک حصہ کالعدم ہو جائے، وہ یہ آ جائے کہ وہ غیر قانونی ہے، بدنیتی پر مبنی ہے، تو اس کے بعد اس فیصلے کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ یہ تو اب جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں جہاں پر یہ معاملہ ابھی بھی پینڈنگ ہے، اور وہ نہ اس پر سٹے آرڈر جاری کر رہے ہیں اور نہ ہی اس پر کوئی پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف دے رہے ہیں، اور اس وجہ سے وہ معاملہ وہاں پہ لٹکا ہوا ہے۔ نہیں تو اس کا ایک حصہ تو لاہور ہائی کورٹ نے اڑا دیا، کالعدم قرار دے دیا، معطل نہیں کالعدم قرار دے دیا ہے۔ جبکہ دوسری جانب پاکستان میں صحافیوں کے ساتھ جو سلوک پچھلے 8 ماہ میں اسپیشلی جو ہوا ہے اور اس سے پہلے بھی، وہ انتہائی افسوسناک ہے۔ 3 رکنی بینچ تھا جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں، جسٹس منیب اختر صاحب اور جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب، ان کی عدالت میں سماعت ہوئی اور صحافیوں کو غیر قانونی ہراساں کرنے کے حوالے سے کیس پر سماعت ہوئی۔ اب چونکہ کل اچانک یہ کیس مقرر کیا گیا تھا، پرسوں اچانک مقرر کیا گیا تھا اور کل اس کے اوپر سماعت ہوئی تھی، تو اس پر پھر
جو صحافیوں کی جانب سے کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کون اس میں پی ایف یو جے نے جانا تھا یا جو صحافتی تنظیمیں ہیں وہ ساری اس وقت حکومت کے ساتھ ہیں، اس پر ایک رپورٹر ہیں اور جو سپریم کورٹ رپورٹرز ایسوسی ایشن ہے ان کی طرف سے یہ تانا دیا گیا، جو ہمیشہ پی ڈی ایم کی بات کرتے ہیں، ان کی طرف سے کہا گیا کہ ارشد شریف کے طرف سے کوئی صحافی پیش ہی نہیں ہوا۔ تو میں حیران ہوتا ہوں، لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ آپ بھی تو صحافی ہیں۔ اگر سپریم کورٹ جو پریس رپورٹرز ہیں وہی چلے جاتے اور وہ جا کے عدالت کو کہتے جناب آپ کے پاس ایک ہیومن رائٹس سائٹ پر ایک معاملہ پڑا ہے، یہ آپ کا اس کو نوٹس ہے، وہ کیس یہاں منگوا لیں، صحافی کو شہید کر دیا ہے اور اس سے بڑھ کے ظلم کیا ہو سکتا ہے، لیکن کوئی بھی پیش نہ ہوا۔ خیر، حکومت کی جانب سے کہا گیا کہ اس وقت حکومت نے کسی صحافی کے خلاف کوئی مقدمہ پینڈنگ نہیں ہے، کسی کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں کیا۔ عدالت نے کہا کہ تمام ریاستی ادارے اپنی قانونی حد میں رہیں اور صحافیوں کے خلاف ان کو غیر قانونی ہراساں نہ کیا جائے۔ آج عدالت نے کہا کہ وقت کی کمی ہے اور بہت سارے اہم کیسز ہیں، اس وجہ سے جو صحافیوں کو ہراساں کرنے کے خلاف از خود نوٹس کیس ہے اس پر صرف یہ فیصلہ دیا گیا کہ تمام سیکیورٹی اداروں کو قانون کی پاسداری کا حکم دیا جاتا ہے، اور ساتھ ہی عدالت نے از خود نوٹس کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ اب دیکھتے ہیں کہ پھر کب مقرر ہوگا، پھر کب ارشد شریف کا معاملہ اٹھایا جائے گا۔ اللہ ہمارے ملک میں انصاف لے کے آئے اور اللہ پاک ہماری عدالتوں کو انصاف کرنے کی توفیق دے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔